أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الثاني الناقض الثاني، دوسری چیز جو انسان کے اسلام کو ختم کر دیتی ہے اور جو بکثرت دنیا کے اندر ہوتی ہے، من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر اجماعا. اللہ کے اور اپنے درمیان، یعنی اللہ اور بندوں کے درمیان واسطہ بنا لے، ذریعہ بنا لے کسی کو. کیسا ذریعہ بنانا؟ ایسے ذریعہ بنائے کہ ان کو پکارے، ان سے سفارش طلب کرے اور انہی پر اعتماد کرے. اگر اس انداز میں کسی کو واسطہ وسیلہ بنا لیتا ہے، تب پھر ایسا واسطہ وسیلہ بنا لینے والا آدمی کفر اجماعا، بالاجماع تمام اہل علم کے اتفاق کے ساتھ یہ بات طے شدہ ہے کہ ایسا کرنے والا کفر کرتا ہے یا اپنے اسلام کا خاتمہ کر لیتا ہے. یہ مسئلہ بہت اچھے اور بہت سادہ انداز میں آپ کی سمجھ میں آ سکتا ہے. دیکھیے بندے اور رب کا جو تعلق کا معاملہ ہے، اس کے دو ہی ہیں، ایک ہے اللہ کی طرف سے بندے تک اور دوسرا ہے بندے کی طرف سے اللہ تک. جہاں تک اللہ کی طرف سے بندے تک آنے کی بات ہے، جیسے اللہ کا پیغام بندے تک آنا ہے، بیچ میں اللہ نے رسولوں کو رکھا ہے، بیچ میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو رکھا ہے، فرشتوں کے ذریعے رسولوں کو تعلیم آتی ہے، رسولوں کے ذریعے ہم تک پہنچتی ہے. اور ان واسطوں وسیلوں کو رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ انسان بڑا کمزور ہے، انسان کے اندر ہر انسان اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بات کو براہ راست سن سکے، براہ راست بات کر سکے اور براہ راست اللہ تعالیٰ سے احکام لے سکے. انسان بڑا کمزور ہے. وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی تھے، اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو رہے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی خواہش ظاہر کی تو اللہ نے کہا لن ترانی، آپ مجھے نہیں دیکھ سکتے، اس کے بجائے آپ دیکھیے کہ اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ باقی رہا تو آپ دیکھ سکیں گے. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، اللہ تعالیٰ کی تجلی روشنی پڑی وہاں پر تو ہوا یہ کہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اور حضرت موسیٰ بے ہوش ہو کر گر پڑے. تو انسان کی کمزوری، اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں. آپ یہ سمجھیں جہاں تک اللہ کی طرف سے پیغام انسانوں تک آنے کی بات ہے، یہ معاملہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ذرائع رکھیں، اور ذرائع اس لیے رکھیں کہ انسان کمزور ہے، انسان کے اندر اتنی طاقت نہیں. آپ کو پتا ہے خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب وحی آتی تھی، اللہ نے کہا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، ہم آپ پر بڑی ہی وزنی بات اتارنے والے ہیں. صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا، اللہ کے نبی کا پیر میرے پیر پر تھا، بازو بیٹھے ہوئے تھے تو وہ پیر رکھا ہوا تھا ایسے جیسے ہم بھی اگر قریب قریب بیٹھے تو گھٹنا کسی کے اور کے اوپر ہو سکتا ہے. کہتے ہیں اسی حالت میں وحی نازل ہونا شروع ہوئی اللہ کے نبی پر، کہتے ہیں کہ مجھے تو یوں لگا کہ میری پیر کی ہڈی ٹوٹ جائے گی. یہ بڑا جو ہے اللہ تعالیٰ کی وحی لینے کا معاملہ، ایک بہت مشکل معاملہ. تو یہ معاملہ اللہ تعالیٰ نے واسطہ رکھا ہے درمیان میں کہ فرشتوں کے ذریعے رسولوں تک یا براہ راست رسولوں تک اور رسولوں کے ذریعے انسانوں تک پیغام پہنچاتا ہے. یہ ایک راستہ بندے اور رب کے درمیان کا معاملہ. لیکن دوسرا راستہ ہے بندے سے رب کی طرف کا معاملہ. یہ معاملہ اللہ تعالیٰ نے بغیر واسطے کے رکھا ہے، یہ معاملہ اللہ نے بغیر واسطے کے رکھا ہے. اللہ نے کہا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، اور آپ کے رب نے کہا تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں، میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے، آپ قرآن مجید کے اندر پورا پڑھ کر دیکھ لیں، کہیں اللہ تعالیٰ نے بندے اور رب کے درمیان جب بندہ اپنی بات رکھنا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے واسطے اور وسیلے نہیں رکھے. کیوں نہیں رکھے؟ اس لیے کہ بندہ پکار ہی سکتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے کہا انہو سمیع، وہ سننے والا ہے، مجیب، وہ جواب دینے والا ہے، قریب، اللہ تعالیٰ قریب ہے. تو یہاں ضرورت تھی تو اللہ نے واسطے رکھے، لیکن ادھر سے بندے کی طرف سے اللہ تک بات جانے کی بات ہو، بندہ کمزور ہے، آپ میں سرگوشی کریں، میرے پڑوسی کو نہ سمجھ میں، اللہ تعالیٰ کو سنائی دیتی ہے وہ بات. آپ اور میں دل میں اگر اپنی تمنائیں کریں، میرے دل کے علاوہ کسی اور پہ حال منکشف نہیں ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ وہ سب جانتے ہیں، وہ سب دیکھتے ہیں.
اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس طرف سے واسطے وسیلے نہیں رکھے ہیں. اب اگر کوئی آدمی درمیان میں واسطے لاتا ہے، درمیان میں وسیلے لاتا ہے، تو کئی درجے میں وہ مان سکتا ہے. ایک وہ آدمی ہے جو ایسے لوگوں کو واسطہ بناتا ہے، ایسے لوگوں کو واسطہ بناتا ہے جن کے بارے میں یہ عقیدہ ہے کہ وہ خود کچھ کر سکتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر کچھ لوگ یہ عقیدہ اگر رکھیں کہ کچھ اولیاء، کچھ انبیاء، کچھ نیک لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ میں ان کو پکار لوں تو وہ خود میری بگڑی بنا دیں گے. آپ اس کو ترتیب سے سمجھیں گے تو ہی سمجھ میں آئے گی یہ بات. کچھ لوگوں کو واسطہ بنا لیتا ہے، وہ معاملات جو اللہ تعالیٰ کے ہیں وہ مانگنے طلب کرنے میں یہ مانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کچھ ایسے لوگ ہیں، انبیاء ہیں، اولیاء ہیں، فرشتے ہیں، کوئی بھی مخلوق ہے، وہ خود کچھ مجھے دے دے سکتے ہیں، اولاد دے دے سکتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے وہ مجھے نفع دے دے سکتے ہیں، نقصان. اس مقصد سے ان کو پکارتا ہے، واسطہ درمیان میں بناتا ہے انہی کو. تو یہ تو شرک ہے کھلا. لیکن کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم یہ مانتے ہیں کہ ہم جن کو پکار رہے ہیں وہ خود نہیں کرتے ہیں، وہ خود نہیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے دینے کی وجہ سے کرتے ہیں. اسے یوں کہتے ہیں وہ لوگ، وہ خود نہیں دیتے ہیں، وہ خدا کے دینے پر دیتے ہیں، وہ خدا کے دینے پر دیتے ہیں. یہ دوسرا ذریعہ، دوسرا درجہ. وہ یہ مانتے ہیں کہ وہ خود نہیں، اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کیا حیثیت ہو، خود کیا حیثیت ہو، وہ کو نہیں، لیکن اللہ کے دینے پر دیتے ہیں اس لیے ہم ان کو پکارتے ہیں. یہ دوسرا درجہ. اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ آدمی یہ کہے کہ نہیں، دیتا تو وہی ہے، دیتا وہی ہے، کوئی اور اللہ کے علاوہ دیتا نہ خود اپنی طرف سے دے سکتا ہے، نہ اللہ نے دینے کا اختیار کسی اور کو دیا ہے. البتہ ہم جن کو پکار رہے ہیں یہ لوگ اللہ کے بڑے قریبی ہیں، جب ہم ان سے مانگتے ہیں، ان کے سامنے طلب رکھتے ہیں، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریبی ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے دلواتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذریعے ہمارا کام کروا دیتے ہیں، اللہ کے پاس ہماری بات پہنچا دیتے ہیں. یہ تیسرا درجہ. یہ تینوں درجے آپ یاد رکھیں، یہ بندے اور اللہ کے درمیان اختیار کیے جانے والے وہ وسیلے ہیں جن کو شرک کہا جاتا ہے. یہ شرک ہے، یہ تینوں کے تینوں درجے. پہلا درجہ یہ کہ آدمی صرف کسی کو پکارے یہ سمجھے کہ وہی کرتا ہے، یہ تو شرک ہے. دوسرا درجہ یہ کہ آدمی کسی کو پکارے اور یہ رکھے کہ اللہ کے دینے پہ دیتا ہے، اللہ کے دینے پر وہ دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسے اختیار دے دیا گیا اس لیے وہ دیتا ہے، یہ بھی شرک ہے. اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ بندہ یہ کہے کہ نہیں، دیتا تو اللہ ہی، دیتا تو اللہ ہی ہے، لیکن میں ان کو جن کو واسطہ وسیلہ بنا رہا ہوں یہ دلواتے ہیں، یہ کام کرواتے ہیں، یہ بھی شرک ہے. اور آپ کو میں بتاؤں، تیسرے درجے کی جو بات ہے یہ مکہ کے مشرک کہا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے کہا الا للہ الدین الخالص والذین اتخذوا من دونہ اولیاء ما نعبدهم الا لیقربونا الی اللہ زلفا. اللہ تعالیٰ کو کے علاوہ یہ جتنے بھی اولیاء انہوں نے بنا لیے ہیں ان کی بارے میں ان کا عقیدہ یہ ہے، کہتے ہیں ہم ان کی جو بھی عبادت کرتے ہیں، ان کو پکارتے ہیں، ان کے سامنے نذرانہ چڑھاتے ہیں، اس لیے کرتے ہیں لیقربونا الی اللہ زلفا، یہ اللہ سے ہمیں تھوڑا سا قریب کر دیں گے. اللہ تعالیٰ نے اس کو شرک قرار دیا. جب یہ شرک ہے کہ آدمی اللہ کے بارے میں عقیدہ رکھے، کرتا اللہ ہی ہے لیکن پکارتا اس لیے کہ وہ اللہ کے قریبی کریں گے، تو جو یہ عقیدہ رکھے کہ میں پکارتا اس لیے ہوں کہ اللہ کے دینے پر ہی دیتا ہے لیکن وہ خود دیتا ہے، یا اس سے اوپر یہ عقیدہ رکھے کہ میں جس کو پکارتا ہوں وہی مجھے دیتا ہے، یہ تو پھر شرک بدرجہ اولا ہوگا. یہی عقیدہ تو حضرت ابراہیم نے سمجھایا، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، میں جب بیمار ہوتا ہوں تو وہی شفا دیتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہی عقیدہ تو سکھایا، الَّذِي يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِ، جو مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہ مجھے شفا دیتا ہے. وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينِ، جو مجھے موت اور حیات دیتا ہے. اب اگر یہ حقیقت ہمارے سامنے واضح ہے، یہ تین درجے ہیں کہ ہم اور آپ اللہ ہی کو پکاریں، اللہ ہی سے مانگیں، اللہ ہی پہ بھروسہ کریں، ہمارے اور اللہ کے درمیان کے جو معاملات ہیں اس میں اگر ہم
یہ مان کر کہ یہ اللہ سے قریب کرنے والے ہیں پکارتے ہیں تو بھی شرک ہے، یا یہ مانتے ہیں کہ نہیں جن کو پکار رہے ہیں وہ دیتے ہیں، اپنی طرف سے نہیں دیتے اللہ کے دینے پر ہی دیتے ہیں تو بھی شرک ہے، اور اگر یہ مانتے ہیں کہ یہ جن کو ہم پکار رہے ہیں یہ خود دے سکتے ہیں تو یہ تو سب سے اونچے درجے کا شرک ہو گیا۔ اسلامی شریعت کی نظر میں واسطے وسیلے بنانے کے تینوں درجات جو ہیں یہ شرک ہیں، سارے معاملات اللہ ہی کے پاس ہیں، ہمیں پکارنا بھی صرف اللہ تعالیٰ کو، ہمیں اپنی دنیا کا کوئی معاملہ چاہیے آخرت کا کوئی معاملہ چاہیے یہاں واسطوں وسیلوں کی ضرورت نہیں، سیدھے سیدھے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارنا چاہیے، ایک بات۔ دوسری بات ہے واسطہ اور وسیلہ بنانے کا ایک اور درجہ جسے بدعت کہتے ہیں، وہ کیا ہے؟ آدمی اللہ ہی کو پکارتا ہے، اللہ ہی سے مانگتا ہے، اللہ ہی سے سوال کرتا ہے، اللہ ہی کو پکارتا ہے، لیکن اس پکارنے میں اپنی دعا میں کسی کا وسیلہ لیتا ہے۔ کیسے وسیلہ لیتا ہے؟ کہ فلاں کے صدقہ طفیل میں قبول فرما لے، فلاں کے حوالے سے میں دعا مانگتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جاہ و منصب کا، انبیاء کے جاہ و منصب کا اگر کوئی آدمی وسیلہ دے کر پکارتا ہے تو ایسا پکارنے والا مشرک نہیں ہے، لیکن یہ بدعتی ہے، یہ بدعت ہے کسی کے صدقہ طفیل میں یہ دعا مانگنا کہ اللہ دعا قبول کر لے، یعنی کسی کا حوالہ دینا اس طرح انبیاء کا، اولیاء کا، نیک لوگوں کا، یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے۔ اور وسیلے کا تیسرا درجہ آتا ہے، وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اللہ کے ناموں سے پکارا جائے، اللہ کے نام کے وسیلے سے اللہ سے مانگا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس مانگنے کے لیے اللہ تعالیٰ ہی کے ناموں کا وسیلہ لیا جائے، یہ شرک نہیں بلکہ یہ مشروع ہے، اس کا حکم ہمیں دیا گیا، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ تعالیٰ کے پاکیزہ نام ہے، انہی ناموں کے ذریعے تم اللہ تعالیٰ کو پکارو۔ یہ جو چیزیں ہیں، یہ تین درجے کی باتیں، ان کو یاد رکھنا چاہیے۔ ایک وسیلہ وہ ہے جو شرک ہے، یعنی غیر اللہ کو پکارو اس عقیدے کے ساتھ کہ وہ خود کرتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ کے دینے پر وہ دیتے ہیں کرتے ہیں، یا یہ سمجھ کر پکارو کہ وہ خود نہیں کرتے لیکن کرواتے ہیں، تو یہ پھر شرک ہے۔ دوسرا درجہ یہ کہ اللہ ہی کو پکارو، اللہ ہی دینے والا کرنے والا ہے، لیکن واسطہ درمیان میں کسی نبی کا، کسی ولی کا دو، تو پھر یہ بدعت ہے۔ اور تیسرا یہ کہ اللہ ہی کو پکارو، اللہ ہی کرنے والا ہے، اور اللہ ہی کے ناموں کا وسیلہ لے کر پکارو، تو یہ پکارنا شریعت میں اس کا ہمیں حکم دیا گیا۔ تو دوسری جو چیز اسلام کو ختم کر دیتی ہے یا اسلام کو باطل کرنے والی چیزوں میں سے، وہ یہ ہے، شیخ الاسلام نے لکھا، من جعل بینہ وبین اللہ وسائط، جو اپنے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان واسطے بنا لے، یدعوہم، ان کو پکارتا ہے، ویسألہم الشفاعۃ، ان سے سفارش طلب کرتا ہے، وَيَتَوَكَّلُ عَلَيْهِمْ، اور ان پر اعتماد کرتا ہے، تو ایسا کرنے والا کفر اجماعاً، امت کا اس پر اجماع ہے کہ ایسا کرنے والا آدمی کافر ہے، یہ دوسرا ناقص ہے۔ یہاں میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ دوں کہ شیخ نے مثال دینے کے لیے تین چیزوں کا ذکر کیا، ایک ہے ان کو پکارنا، غیر اللہ کو پکارنا، دوسری چیز يسألهم الشفاعۃ، ان سے سفارش طلب کرنا، اور تیسری چیز ان پر بھروسہ کرنا۔ یاد رکھیں، پکارنے کا جہاں تک معاملہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات دو ٹوک واضح کر دی ہے قرآن مجید کے اندر، اور نبی علیہ السلام نے مسند احمد، سنن ابی داود وغیرہ کی روایت میں حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہا، الدعاء هو العبادة، دعا ہی عبادت ہے، پکارنا ہی عبادت ہے۔ اب اللہ کے علاوہ جب آپ نے غیر اللہ کو پکارا تو آپ نے عبادت کی غیر اللہ کی، یہ پکار صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے، آپ نے گرچہ آپ کی نیت یہ ہو کہ اللہ ہی کرتا ہے لیکن پکارا آپ نے غیر اللہ کو ہے، تو پھر آپ نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے۔ سفارش کے سلسلے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا، قل للہ الشفاعت جميعا، اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ہی تمام قسم کی سفارش کا مالک ہے، اللہ ہی کے اختیار میں سفارش ہے، سفارش انبیاء کریں گے، فرشتے کریں گے، نیک لوگ کریں گے، سفارش کرنے والے بہت سارے ہیں، لیکن سفارش ان کے اختیار میں نہیں، سفارش اللہ ہی کے اختیار میں، اللہ تعالیٰ جس کو اجازت دے گا اور جس کے حق میں دے گا وہی کرے گا، اسی کے حق میں سفارش کرے گا۔ اس لیے میرے پاس میں سفارش کروں گا لیکن میں اپنی مرضی سے نہیں کروں گا، آپ کریں گے سفارش آپ اپنی مرضی سے نہیں کریں گے، انبیاء علیہم السلام سفارش کریں گے وہ اپنی مرضی سے نہیں کریں گے، تو ہمارے اختیار میں سفارش نہیں،
سفارش للہ الشفاعت جميعا، ہر قسم کی سفارش کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے، تو کرنے والا میں ہوں، لیکن مانگنا کس سے ہے؟ اللہ ہی سے مانگنی چاہیے. یہاں ایک مثال آپ کو میں دے دیتا ہوں. لوگ اکثر و بیشتر کہتے ہیں، لوگ اکثر مثال دیتے ہیں، کہتے ہیں آپ کہتے ہیں غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے، آپ اپنے ابو سے خرچ کے لیے پیسہ نہیں مانگتے، آپ اپنے ابو سے خرچ کے لیے پیسہ نہیں مانگتے. فرق ہے دو چیزوں میں، دیکھیے کہ ابو کے پاس وقتی ملکیت ہے، مال وقتی طور پہ ان کی ملکیت میں، ان سے مانگتے ہیں، لیکن کیا ابو سے جا کے پوچھتے ہیں ابو مجھے اولاد دے دو؟ آپ اپنے ابو سے کبھی نہیں کہتے مجھے اولاد دے دو، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں کہ اولاد دینے کے معاملہ صرف اللہ کے ہاتھ میں. تو یاد رکھو، جو چیز اللہ ہی کے ہاتھ میں وہ صرف اللہ ہی کے لیے، اللہ ہی سے مانگی جائے گی. سفارش صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، وہی مالک، اسی سے مانگی جائے گی. میں سفارش کروں گا، لے آپ کریں گے، انبیاء کریں گے، صالحین کریں گے، مومنین کریں گے، یا ہمارے حق میں سفارش کی جائے گی، لیکن یہ سب اللہ کی مرضی اور اللہ کی اجازت کے بعد ہے. من الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کون ہے جو اللہ کے پاس سفارش کر جائے؟ سفارش بھی جب کسی کے اختیار میں نہیں ہے تو کسی اور سے مانگی نہیں جا سکتی، اور اگر کوئی سفارش کسی اور سے مانگ رہا ہے تو یہ اللہ سے مانگی جانے والی چیز، غیر اللہ سے مانگنے والی بات ہے، یہ شرک ہے. وَيَتَوَكَّلُ عَلَيْهِمْ، ان پر بھروسہ کرے، اور بھروسہ جیسے میں نے کہا نا، یہ مان کر بھی کرے کہ یہ خود کچھ نہیں کرتے، وہ تو اللہ ہی کرتا ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری بگڑی بنا سکتے ہیں، ہماری بات پہنچا سکتے ہیں، ہمارا کام کروا سکتے ہیں، تو یہ ان پر اعتماد کرنے والی بات ہے. اور یہ اگر کوئی کرتا ہے اور اس اعتقاد کے ساتھ پکارتا ہے تو ایسا کرنا یہ شرک ہے. تو گویا دوسرا جو ناقض ہے، شیخ الاسلام نے یہاں ذکر کیا کہ من جعل بینہ وبین اللہ وسائطا، جو اپنے اور اللہ کے درمیان ایسے واسطے وسیلے بنائے جن کو وہ پکارے، ویسألہم الشفاعۃ، جن سے وہ سفارش کا طلبگار ہو، ویتوکل علیہم، اور ان پر بھروسہ کرے، کفر اجماعا، بالاجماع کفر کا ارتکاب کر رہا ہے. یہ دوسرا ناقض ہے.